السلام عليكم. میڈیکل کالجز میں داخلہ لینے والے طلباء کے لیے ایک اہم خبر. خیبر پختونخوا میں پرائیویٹ میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں نے داخلوں کا اعلان کر دیا. یہ اشتہار آج مشرق نے پبلش کیا ہے 25 نومبر 2022 کو. ایڈمیشن گائیڈ لائنز یہ آپ لوگوں کے سامنے دیے گئے ہیں، تو یہاں سے آپ اس کو خود پڑھ سکتے ہیں. مشرق اخبار میں بھی ہیں اور اس طرح ان کے جو کالجز ہیں ان کے ویب سائٹوں پر بھی یہ اویلیبل ہوں گے. منیمم اور KMU نے بھی اس کو پبلش کیا ہوگا. MBBS کے لیے کم سے کم 55% مارکس FEC میں درکار ہیں اور BDS کے لیے 45%، یہ MDCAT ٹیسٹ میں. اور FEC میں 60% مارکس یہ ریکوائر ہیں، اور MDCAT میں MBBS کے لیے 55% جبکہ BDS کے لیے 45%، یعنی وہی شرائط ہیں جو گورنمنٹ کالج کے لیے بھی ہیں. اور یہ ان کا میرٹ کرائیٹیریا ہے، 10% ویٹیج یہ میٹرک کے مارکس کو دیا جائے گا، 40% ویٹیج FEC کو اور 50% ویٹیج یہ MDCAT کو دیا جائے گا. اپلائی کرنے کا طریقہ، دا کینڈیڈیٹ شیل اپلائی آن لائن آن دا ایڈمیشن پورٹل آف یور ڈیزائرڈ میڈیکل ڈینٹل کالج، یعنی صبح میں جتنے ڈینٹل یا میڈیکل کالجز ہیں تو اس میں اس کے ویب سائٹ پر کینڈیڈیٹ آن لائن اپلائی کرے گا. یہ امپورٹنٹ انسٹرکشن ہیں، تو یہ خود آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں. اگر پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. یہاں شیڈول دیا ہے، لاسٹ ڈیٹ فار سبمیشن آف ایڈمیشن فارم فار آل پرائیویٹ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز آف KP پروونس یہ 24 دسمبر 2022 ہے MBBS کے لیے، اور 10 جنوری 2023 ہے BDS کے لیے. Display a provisional merit list on the college website. کالج کے ویب سائٹ پر عارضی میرٹ لسٹ اویزا کیا جائے گا 27 دسمبر 2022 MBBS کے لیے اور 13 جنوری 2023 BDS کا. Submission of objection or claim regarding provisional merit list. Provisional merit list پر اعتراضات وہ سبمٹ کیے جائیں گے 29 دسمبر 2022 کو MBBS کے لیے اور 16 جنوری 2023 کو BDS کے لیے. ڈسپلے آف فائنل میرٹ لسٹ ریپرزینٹ اینڈ آفر بائی دا کالج ویب سائٹ. اور آخری میرٹ لسٹ MBBS کے لیے 30 دسمبر 2022 اور BDS کے لیے 17 جنوری 2023 ہے، اور اس میں آفر دیا جائے گا اسٹوڈنٹس کو داخلہ کے لیے. اس کے لیے آپ کو کالج کے ویب سائٹ پر جانا ہوگا. اس کے علاوہ یہ امپورٹنٹ نوٹ بھی دیا ہے، آپ اس کو پڑھ لیں کہ اس میں کیا ہے. باقی یہ ان کی مزید تفصیل دی گئی ہے، مختلف کالجز ہیں، یہاں سے آپ کو سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ جس کالج میں آپ داخلہ کرنا چاہتے ہیں تو اسی کا نام لکھ دیں، اور اسی طرح اس کالج کے ویب سائٹ کو آپ وقتاً فوقتاً چیک کیا کریں. ایک بار پھر آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ کو مشرق اخبار میں ڈیٹیل سے پرووائڈ ہوگی، تو آپ اخبار بھی دیکھ سکتے ہیں یا ان کالجوں کے ویب سائٹ پر بھی جا سکتے ہیں.